I'm gonna go
کوشش کر رہا ہوں لیکن آپ لوگ بڑی سنجیدگی کے ساتھ سن رہے ہیں اور سنجیدگی کے ساتھ نہیں چاہیے اس لیے آپ بیداری کا ثبوت دیں اور آگے والے تو بیدار بھی ہیں لیکن پیچھے والے چک لگا کر دیکھ رہے ہیں ایسا لگ رہا ہے کہ آپ پہلی بار محفل میں آئے ہیں ہم لوگ پہلی بار محفل پڑھنے والے ہیں میں چاہتا ہوں آپ لوگ تیار ہو جائیں اس لیے کلام بہت سارا ہے کون سی کمی ہے بہت سارے ہمارے بھائی ابھی باقی ہیں ہمارے بھائی ماشاء اللہ رفتہ رفتہ آئیں گے